قلم پڑھی کرے اسلام میں داخل تھی رہا ہویا حبیب جا عاشقو اہلی تیہا بھلائی تھی بیو تچا ابو جہل جو پتر ہوئے اکرمان جو نالو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہیں تو اکرمان کونے کو اکرمان سمجھو دل میں سوچائیں تما وڈے میں وڈے دشمن جو پتر آیا دیکھو نبی کریم جو وڈے میں وڈو دشمن ہوئے اللہ جو دین جو دشمن ہوئے انہ ابو جہل جو دیکھو پتر آئے جائیں دہانے باچا وقو فدا جیو آئے مہو دین میں داخل چند پیا پر باقی اچھا مات ونے دشمن جو پتر آیا یہ کاوڑ جی کرے باہر نکلی ویو آئے ونی کرے کہیں تلا دے کہیں جبل جی کہیں تکریتے ونی کرے بیٹھو آئے قربان ونیا حبیب کریم جی ذاتا مصطفیٰ کریم اٹھے اکرم آوڑ پہنچی ویا آئے چو سبحان اللہ پر فرمائیو تا اکرما کترو بھجن دے کنامی دے اللہ جی ہدایت تو وٹ آئی آئی کھڑی کلو پڑھ سبحان اللہ چو سبحان اللہ اکرما چھو تا اللہ جو جگرے تو رسول آئی تکا نشانی دیکھا سمجھو تھا وہاں باتی ہوئی ہیٹھ تلا ہوئے پانی جو جبرن جے وچھ میں پانی جو تلا بچھو ہو جے اکرمہ انہ جائے کے بیٹھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دے اکرمہ چھا جسن چاہیں دے اکرمہ چاہیو تائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے سانس مجھے کو جبل بھی تو آئے انہ یما کہیں پتھر کے جو دوتائیں جدا تھی کرے پانی اما تغیر جے کرے تنجے نبوت رسالت جی شاہدی دے زور سجر سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جر انہ کے اشاروں کہو آئے تیر تھی کانگا انہ جبل ماں پتھر تکرا تھی کرے جدا چھو آئے انہ یہ پانی تا تردو آئے آئے سامو جنہ آئے آئے جبے تو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ شاہدی تو جا اللہ کا سوائے کے رب عبادت جو لائق نہ ہے اے ہی اب شاہدی تو جا اے محمد کریم تو اللہ جو سچو رسول آئی چو سبحان اللہ حبیب جا عاشق سہنے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ انہا بڑی گال گئی پڑ فرمائیں تھا تمہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سانجد مکہ پاک تھا باہر تو روحیت نہیں بیاسیوں مصطفیٰ کریم آئے ماپان کریم سانجد آئے یہ حل دے حل دے جتا جتا محبوب کریم جو گزر کی رہے آئے فَبَسْتَقْبَلَهُ حَجَرٌ وَلَا شَجَرٌ إِلَّا وَهُوَ يَقُولُ السَّلَامُ عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ یو تا پتھر ہوئیو جگہ محبوب سب کہیو تا اچھو اکرمہ کے بدھائے تبا اللہ جو رسول آئے ہمیں سبحان اللہ چھو یہ ہوتا ہے محبوب کو انہیں پتھر کے سٹ گئے ہو پر سونو علی المرتضی تو فرمائے ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سانگد مکہ پاک کا باہر نکری ویس پر قربان ونیا آمنہ سان جے لالکا مصطفیٰ کریم جتا جتا بنی رہا ہے کو پتھر گیا چے کو بھندر چے کو سارا
دکھن اچے کو بن ہجے محبوب کریم اور یہاں گزرن تو بن پتھر پہ چوے دا السلام علیک یا رسول اللہ اے اللہ جا رسول تے سلام محبوب جے رسالت جو وڑن وڑن بشاہی دی پتھر بھی گال آئے حبیب کریم جو صحابی آئے بخاری شریف میں حدیث آئے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہ کے دستر خوانتے اچھی کرے بے حدا ویا ٹھیک آئے تو ہم پیوا اساں بھی بیٹھا آئیوں اس تائیں خاموشی لگی بھئی آئے پر قربان منا مصطفیٰ کریم جے شہادت حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی جو نئی دعا ما گرہ کھڑتا ہویا اوہ دعا جو گرہ رب جی تسبیح پڑھن شروع تھی بھی دویو سبحان اللہ محبوب جے شان بدھن لائے گد چاہیں جے جے مٹھا پتھر بھی کلمہ پڑھن جے جے رسالت جی ون بے شاہی دیدیا گر جے کے کوہ بھی سنیانے کرے مصطفیٰ کریم جے رسالت جی شاہی دیدی تھی حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا عاشقو ہر دن جے کے فریاد کرے مدد جے لائے پکار گئی آئے اٹھن جے کے داہوں نیو آئے تیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھو جے کو مالک آئے موکا کم تکھنو تو وٹے پر دکھن تے مارے تو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہی جی فریاد رسی گئی آئے مالک کے سجائے کرے حبیب کریم انہی جی پارت گئی آئے انہی کے سمجھایا امیر قدو کر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی کہلی شان جی جان مجھے اجو اساں سواں انہی محبوب جی ذکر بدھن لائے آیا ہے اللہ کریم فرمائے اَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ اے محبوب کریم ساتھو جلائے تجھے سینے کے کھولے چلیو وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ اَسَاتھو تا تجھا بار کھڑی چلیا الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ کہڑا بار ہویا مصطفیٰ کریم جے متھا رب کریم فرمائے الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ اوہ بار جے کو تجھی مٹھی مبارک کے توڑے رہے ہوئے اے ترو تو بزن تجھے متھا لگت ہوئے اساں ہو بار کھڑی چجو مفسرن سے گرن لکھیو آئے یو کہڑو بار ہوئے جے مصطفیٰ کریم جی مٹھی توڑی بے یو یو کو بار کون ہوئے ہنا گناہ بار امت جی چھتان جو فکر ہوئے مصطفیٰ کریم چاہی دو ہوئیو سجی امت جو معاملو رب مہجے حوالے کرے چو سبحان اللہ حجی صاحب غلام عدی محسرت رہ گائے گیا فرمائے تو آمنا جے اگڑتے اچڑ جی محل رب حبیلی حبیبر چیو چاہ این مانیوں نگاہوں کھڑی عرشنے تھے دعاوں گھریوں پاک درگاہ مجھا سائیں سبا جا مجھو سوال حبیب
کریم علی ہوئی عرض ادا ہویا رب حب لی امتی اے کریم رب مجھی امت جو معاملو مجھے حوالے کرے چھے جی آن پار گیا شو تمونن کے دعوت اڈنی انہاں تمام بڑے تعداد میں الحمدللہ جو اربن جے تعداد میں دنیا میں محمد کریم جو کلمہ پڑھن والا آہے سبحان اللہ زور سا جو انیا محمد سا جو سبحان اللہ حبیب کریم فرمایو قیامت جے دی جنہیں حساب کتاب تھی بھی دو جنتی جنت میں ونجن جلائے تیار تھی دا تٹوٹل جنت جو صفو ہم سو بیہ تھی دی گھڑی ایک سو بیہ صفو ہم دیو جنت جو محبوب کریم فرمایو سبعون منها منها هذه الأمة وأربعون منها من سائر الأمم مدينة واري مير فرمايو تٹوٹل نبيين سگور جو امتوں گڈ گجر تے سبھی گدے کرے چالیہ صفوں جینیو اے ان ما 80 صفوں صرف محمد کریم جی امت تھیندی زور سا جو سبحان اللہ اندازو لگایو کیڈو مصطفی کریم جو دین پکھڑیو ہے پوری دنیا میں اج رب کریم جا سجدہ تھی رہیا ہے اللہ جو ذکر تھی رہیو ہے حضرت روزے دھڑی رضی اللہ تعالی اسا تواں کے رب کریم جو ذکر دینو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھ فرمایو حدیث مبارکہ نقل کردے لا الہ الا اللہ جو ذکر گناہ کے کیے گارے چھنی جو آجی سچ برف کے گارے چھنی زور سا جو سبحان اللہ حبیب جا عاشقو یہ ذکر خدا شل ہر ٹائم تے نصیب کرے پر ہکڑے ٹائم جو ذکر تو تمام بڑی گال ہے سمجھو تھا حضرت روزے دھڑی رضی اللہ تعالی عنہ جی دربار میں ہکڑو پھیرو شخص ایسا آیا ہے ان کے حضرت روزے والے ذکر جو تسبیحوں پڑھائے کرے قادری سلسلے میں داخل فرمایو آئے پڑھن کے چار تسبیحوں ذکر جو پڑھائیو ان کا بعد میں اتے فقیر جے گے ویٹھا ہویا ان کا کہے چے ہو جے قبلا ان نے ننھی ماں ہکڑو شخص تڈاڈو سٹھو ذکر کڈو سمجھو تھا ڈسن سائی مانو جی خبر پئی دی ویندی آ تو ان جو ذوق کترو آ شوق کترو آ فقیرن ڈسی کرے چے تو بلا ہی تو واہ جو ذکر کر باقی جو کو بیو آئے ان جو حال نہیں اسا سمجھو تھا چے تو بلا ہی شل ذکر کرے باقی بیو جو آئے وہ آئے جو ذکر بچائی دو یہ بیو شل ذکر کرے حضرت روزے دھڑی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمائے پوئے بشل رب کریم ان کے توفیق بخشی دو ذکر کرو پر جتر زندگی میں وری ذکر نبی کہ آئے پڑے بیانیو موچے سامو جھکے یہ چار تسبیحوں ذکر جو کہوں تھسے دن جو شاہد تبا روزے دھڑی رب کریم وڑ قیامت دے دی ہوں دسے ہکڑو بھیرو بھی ذکر کر کے لکھلے اے روزے بارے جو نصیت ذکر کرے تو خدا جو قسمان جا بھاگ بھلا آئے روزے بارے ضرور رب کریم وقت شاہدی دی دو تینن مجھے نصیت طریقے سان ذکر کرے
اے خدا قدو تو نہیں ذکر جو بھلائیں ضرور ملن سبحان اللہ محبوب جا عاشقو کوشش کیو پنجا گھر اللہ دے ذکر سا آباد رکھو سمجھو تھا کترا اڑا گھر ہوتا ما کنج لائے خاص کو سوچوا پر اسا سبنی جو حال شل رب کریم اسا تے رحم کرے کترائی گھر اڑا ہوتا سجو دنیا جے خفن میں دائیں کم کار میں دائیں بیا دنیا جا جے کے تندھا آئیں اوہے نہ کرے رہا آئیں پر قدم بھی ہو کو نہ سوچی دائیں نہ سانجے گھر میں اللہ جو ذکر تھی تو یا میں آئے آئے کترائی اڑا گھر ہوتا جن میں تین سکے تو سجو دیہ گزری ونے اللہ جو نالو گھر میں نور تو ویندو ہوجے ذکر جو کو قلبو چت نچیندو ہوجے تھی سکے تو اڑا بکے گھر ہو جن سجو دیہ گزری ونے گھر جو ہکڑو فرد بے اللہ جی بارگاہ میں سجدو نہ کدو ہوجے تھی سکے تو یہ کنو کو تائیو کمیں تھی سکن چھو پر حبیب کریم جا امتیو یا کا معمولی گال کانے گا یا کا نتھی گال کانے گا کوشش کیو نہ سانجا گھر اسانجو امڑیو اسانجو بھیڑیو گھر بارا جے کے آئے رب کریم انہاں کے بھی توفیق دے انہاں کے بھی تمام زور سایا تاکیدی کرے گال کریو تئیں اے نہ کیو جانورن واری زندگی نہ گزاریو پر جدر انسان رب کریم اساں کے بنایو آئے محمد کریم جو امتی بنایو آئے تا گھر میں نماز بھی پڑھو اللہ جا سجدہ کیو رب کریم جو ذکر بھی کیو سبحان زور سا جو سبحان اللہ گال کھانے تھتھا تھا جو گال کھانے سمجھو تھا کوشش کیو پنجن امڑن بھیگرن کے چو تا گھر میں اللہ جو ذکر نہ ہو جے تو گھر غیرہ سمجھو تھا گھر میں اللہ جی بارگاہ جا سجدہ رچے تو خدا جو قسم آئے دینے گھر میں مزوئی سوئے گھر جے گرے آباد آئے رب جی عبادت سائے مسجد جے گرے آباد آئے تو اے اللہ جی ذکر سا نماز سا آباد رہ دی محبوب جا عاشق جگنا انہاں گالن جی کوشش کندو تا ان برکت سا رب کریم وہاں جے سجے ماحول کے مبارک کرے چنے سجو موٹا آباد رہندو نہ تے ایکڑو بزرگ آیا ہوو کہیں علاقے دے توجہ سا گال بجھو رات جو اچھی کرے رہیو مسافر ہوو مسجد میں اچھی کرے ستو ادھ رات جو بدھائی ہڑو آواز تے پھر آواز دے رہے ہوا تے یا رب کریم جی ہن مکھے برباد کے ہوا مکھے جی ہن ویران کرے چھڈیو آ یہ ان جا گھر بھی تو ویران کرے چھڈے پریشان جی ہو رب جی بارگاہ میں عرض کیا ہے یا رب یہ آواز کتھاں جو آ الہام تھیو تا ایہو آواز مسجد جو آہے مسجد گوٹھ وارن کے پٹے رہی جا تو بہر استغفر اللہ چاہتا صبح تھیو سب نی گوٹھ وارن کے ہو طاقت سد کرے گھد کرے جیدہ دا جو خبر توان جی گوٹھ جو کہڑو حالا توان جو پار میں رہنی کہنی کی آہے مٹر مائٹ رہے محبت مگے نفرت مگال تو بدھائے حقیقت اچھا ہے انہیں گو ٹھوارن گال گئی اسامی کئی کھے بھی کئی جو محبور تو بنے سب بھئی گھر ویران لگا پیار آئے
گھر میں جگہ ہڑے میں مانو رہن تھا اوہے اوہی کبھی سانگل ہے جدا اتیار نہ ہے برکتوں کھڑی بھئیوں آئے ہیں گھڑا مانو تک گوٹو چھتے رہا گوٹو رانچی بھئیو آ چیئے دیو خبر مسجد جو کہڑو حالا مانچی جو نماز پڑھ دائیو یا نے نماز کو رچی دی آئے اساون جو آئے تحقیقت ہی آئے بارات جی کرے رہیو آیا ہے دیتا مسجد ہم آکھے پٹے رہی آئے پوچھا گئے ہوں جو اچھو ماں تم آکھے دے نماز بھی سکھا رہا رہا تو تم آکھے نماز پڑھایا آیا نماز پڑھا ہوں پہلی راتی اللہ وارو مسجد میں ستو رات دی ٹائم دے ساجا آواز آیا دیا رب جیہن اوٹھ وارن اونکھے آباد گئیوانین جا گھر رکھے آباد گئی زور سجو سبحان اللہ محبوب جا عاشقو انہی یہ جگرے چواتو مدینے وارو میر بھلائیں کھڑی آئی نماز ذکر پاکائی صفائی سترائی یہ مومن جو شان آئے مصطفیٰ کریم جو جائے بکر میں پڑھے ہو آئے امیگا لے آئے محبوب کریم نفرت ختم کر آئے حبیب کریم محبت ہوئی محبت ہو کھڑی آئے یہ کہ سالہ جو نفرت ہوئی یہ کہ پانے میں جھیڑا جھٹا فتنہ فساد ہویا اوہ سب ختم تھی ویا مصطفیٰ کریم برکتوں میں رحمتوں کھڑی آئے چو سبحان اللہ اے انہیں محبوب جو شان ادھر جلائے انہیں فقیرن بوزدارن فقیرن سونی کوشش کیا ہے ہی سالہ دی محفل ہدے سجائیا شان رب کریم سب دی کے محبت برکت سا آباد رکھے اے یا محفل سجائنے بے عاشقن جو کم سمجھو تھا یہ ہر کو کونن میں حد جد حاجی صاحبہ غلام نبی علیہ سونی گال گئیا سبحان اللہ چلو فرمائے تو سرکار جی محفل کے سکوارا سجائی دا چو سبحان اللہ سرکار